अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल और तौफीक से आज के इस दर्स में एक और बहुत अहम मौजू को बयान किया जाएगा कि बीमारी मुसलमान के लिए, मोमिन के लिए रहमत है या रहमत है। अल्लाह अकबर कबीरा। क्योंकि इस मसले को लेकर लोग अमूमन शुकूक शुबहात और फरात तफरीद का शिकार रहते हैं, तो आइए कुरान और हदीस के दलाइल की रोशनी में इस अहम तरीन मसले को जानने की, समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हक बात कहने, सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बीमारी रहमत है या रहमत है, तो आइए सही हदीस मुबारका की रोशनी में देखते हैं। हमेशा याद रखिए कि बीमारी मुसलमान के लिए, मोमिन के लिए हमेशा रहमत ही रहमत है। उसकी दलील क्या है? उसकी दलील हमें सही बुखारी में मिलती है, जो कि हदीस मुबारक की सबसे मुस्तनद तरीन किताब है। सही बुखारी में हदीस का नंबर है 5645। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस शख्स से भलाई करना चाहता है तो उसे बीमारी की तकालीफ और दीगर मुसीबतों में मुब्तला कर देता है। अल्लाह अकबर कबीरा। इसी तरह दूसरी हदीस जो हमें मिलती है बीमारी ही के हवाले से, कि बीमारी गुनाहों से पाक करने वाली है, और ये हदीस हमें सही बुखारी ही में मिलती है। हदीस का नंबर है 5656। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी आप किसी बीमार के पास तशरीफ़ ले जाते जो बीमारी की हालत में होता, तो आप उसके पास इन कलिमात के साथ उसकी अयादत करते, उससे बात करते, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, कि फिक्र की कोई बात नहीं है, ये बीमारी तुम्हें गुनाहों से पाक कर देने वाली है। अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। तो पहली हदीस में हमने देखा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह जिससे भलाई का इरादा करना चाहता है उसे बीमारी की तकलीफ में मुब्तला कर देता है। और दूसरी हदीस मजीद वाज़ेह करती है इस मसले को कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी बीमार के पास जाते, अयादत के लिए जाते, तो इन अल्फाज के साथ उसकी अयादत फरमाते, ये इरशाद फरमाते, ला बासा तहुरुन इंशाअल्लाह, कि फिक्र की कोई बात नहीं है, ये बीमारी तुम्हें गुनाहों से पाक करने वाली है। तो इससे हमें पता चलता है कि मुसलमान मोमिन के लिए बीमारी हर हाल में रहमत ही रहमत है। इसी तरह तीसरी हदीस देखते हैं जो कि सही बुखारी ही में है कि बीमारी गुनाहों का कफारा बन जाती है, और ये बुखारी की हदीस है, सही बुखारी की 5641। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मुसलमान को कोई भी परेशानी, बीमारी, रंजो मलाल, तकलीफ और गम पहुंचता है, यहाँ तक कि अगर उसे कोई कांटा भी चुभता है, तो ये तकलीफ अल्लाह उसके गुनाहों का कफारा बना देता है। अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। इसी तरह चौथी हदीस देखते हैं कि बीमारी या तकलीफ से इंसान के गुनाह झड़ जाते हैं, और ये भी सही बुखारी ही में हदीस मिलती है। हदीस का नंबर है 5647। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान जब भी किसी तकलीफ में मुब्तला होता है तो अल्लाह उस तकलीफ की वजह से उसके गुनाह इस तरह झाड़ देता है कि जैसे कि दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। इसी तरह पांचवी हदीस हमें जामे तिर्मिज़ी में मिलती है। हदीस का नंबर है 965, कि तकलीफ की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान का एक दर्जा बुलंद कर देता है और एक गुनाह मुआफ़ फरमा देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन को कोई कांटा भी चुभता है, कोई तकलीफ भी पहुंचती है, तो अल्लाह उस तकलीफ, उस बीमारी, उस कांटा चुभने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका एक दर्जा बुलंद फरमा देता है और एक गुनाह उसका मुआफ़ फरमा देता है। इसी तरह छठी हदीस देखते हैं कि बीमारी गुनाहों को ख़त्म कर देती है। इसकी दलील हमें सुनन नबी दाऊद में मिलती है। हदीस का नंबर है 3092। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान की बीमारी के जरिए से अल्लाह उसके गुनाहों को ख़त्म कर देता है, जैसे कि आग सोने और चांदी का खोट निकाल देती है। अल्लाह अकबर कबीरा। इसी तरह सातवीं हदीस देखते हैं कि बीमारी गुनाहों को मिटा देती है, ख़त्म कर देती है। इसकी दलील हमें
جامع ترمذی میں ملتی ہے، حدیث کا نمبر ہے 966۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کو جو بھی تھکان، غم اور بیماری اس کو پہنچتی ہے، حتیٰ کہ اسے کوئی فکر بھی لاحق ہوتی ہے، تو اللہ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی طرح 8ویں حدیث سلسلہ حدیث صحیحہ میں ملتی ہے، حدیث کا نمبر ہے 2284۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مومن بندہ بیمار ہوتا ہے تو اللہ رب العزت اس سے گناہوں کو اس طرح صاف کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے اس کو گناہوں سے، جس طرح بھٹی لوہے کا میل صاف کر دیتی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ۔ اسی طرح اسی موضوع کے حوالے سے 9ویں حدیث دیکھتے ہیں۔ 9 نمبر میں جو حدیث آئی ہے مشکات المصابیح میں ملتی ہے، حدیث کا نمبر ہے 1536۔ رسول اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت جس شخص سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور اسی حوالے سے 10ویں اور آخری حدیث اور ہمیشہ یاد رکھنے والی حدیث، رسول اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جن لوگوں پر، جن مومنین پر، جن مسلمانوں پر آزمائشیں رہتی ہیں تو یہ آزمائشیں انہیں گناہوں سے پاک کر دینے والی ہیں۔ اس کی دلیل ہمیں جامع ترمذی میں ملتی ہے، حدیث کا نمبر ہے 2399۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن مرد اور مومن عورتوں پر جو ہے وہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں، ان کی جان کی طرف سے، ان کی اولاد کی طرف سے اور ان کی مال کی طرف سے، یعنی تینوں حوالوں سے ان پر آزمائشیں آتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ جب وہ مرنے کے بعد اللہ سے ملاقات کرتے ہیں، اپنے رب سے ملتے ہیں، تو ان پہ کوئی گناہ بھی باقی نہیں رہتا۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا۔ تو محترم ناظرین و سامعین، ان 10 احادیث مبارکہ سے ہمیں یہ بات واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ بیماری کا آنا مومن مسلمان کے لیے ہر حال میں رحمت ہی رحمت ہے۔ زحمت ہمیشہ کافروں کے لیے ہے، مشرکین کے لیے ہے، مومنین کے لیے ہمیشہ رحمت ہی رحمت ہے۔ اور مسلمان کو یہ چاہیے کہ جب اس پر کوئی بیماری آ جائے تو وہ صبر و شکر سے رہے اور اپنے رب کی طرف رجوع کرے، زیادہ سے زیادہ اپنے رب کو یاد کرے، تو انشاءاللہ یہ بیماری اس کے لیے رحمت ہی رحمت ثابت ہوگی۔ اور یہاں رک کے ایک بات اور واضح کرتا چلوں، ان تمام احادیث سے کوئی بندہ یہ مانے، یہ مطلب نہ لے کہ بیماری مانگنی ہے کہ یہ بیماری انہیں مل جائے تو وہ گناہوں سے پاک ہو جائیں۔ دین شریعت میں ایسی کوئی دلیل نہیں ہے۔ دین شریعت میں جو حکم ملتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمیشہ اللہ سے صحت اور عافیت طلب کرو، دنیا اور آخرت کی دونوں ہی میں خیر طلب کرو۔ اسی لیے دعا فرمائی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ اللہ ہمیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جو ہے وہ جہنم کے عذاب سے تیری پناہ میں آتے ہیں، تو اس سے پناہ مانگتے ہیں۔ تو یہ ہمیں عافیت اور صحت ہر حال میں اپنے رب سے مانگنی ہے، لیکن اگر اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے اوپر کوئی آزمائش، کوئی مشکل، کوئی بیماری آتی ہے تو پھر ہمیں صبر و شکر سے رہنا ہے اور ان احادیث کو ذہن میں، دل میں رکھنا ہے کہ ہمیں اپنے رب کی طرف رجوع کرنا ہے، صبر شکر رکھنا ہے، تو انشاءاللہ یہ آنے والی بیماری، یہ آنے والی آزمائش، یہ مصیبت ہمارے لیے ہر حال میں رحمت اور برکت اور گناہوں سے معافی اور خیر ہی کا سبب بنے گی۔ تو واللہ تعالی عالم۔ آخر میں اپنے تمام سننے والوں سے گزارش کروں گا کہ اس اہم ترین مسئلے کو، پیغام کو خود بھی توجہ سے سنیں اور اس پیغام کو اپنے گھر والوں، دوستوں، رشتہ داروں سب تک پہنچائیں، بھلے اپنی زبان ہی سے پہنچائیں یا سوشل میڈیا کے آج کے اس دور میں آپ کے کلک سے، آپ کے کسی کو بھیجنے کی وجہ سے کوئی اور بھی دین شریعت کی طرف جو ہے وہ لوٹ سکتا ہے، پلٹ سکتا ہے، اپنے رب سے رجوع کر سکتا ہے، اور بیماری اور مشکل میں اس کو یہ اطمینان اور اس کو سکون رہے گا کہ میرے رب کی بھیجی ہوئی بیماری میرے لیے رحمت ہی رحمت ہے، چاہے وہ اس کے اپنے اوپر ہو یا اس کے کسی پیارے کے اوپر یہ مشکل وقت آئے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ نیکیاں کمانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیکی کی ترغیب دینے والا، نیکی کی راہ دکھانے والا، اس سے بھی اجر اسی طرح ملتا ہے جس طرح کہ نیکی کرنے والے کو۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں نیکیاں کرنے والوں میں سے اور نیکیاں پھیلانے والوں میں سے کر دے۔ اللہ رب العزت ہمیں اس دنیا اور آخرت دونوں ہی میں خیر سے نوازے، اپنے خصوصی فضل سے نوازے، عافیت سے نوازے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔
اور اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت جب تک زندہ رکھے ایمان سے رکھے، اور جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے۔ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اللہ سے راضی ہوں۔ واللہ تعالی عالم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔